معاویہ کو مصباح اور منصور کی طرف سے عید مبارک. 21 پر مسرت موقع پر ایٹے کالج اور کمیٹ کی طرف سے ایک رنگا رنگ عید شو لے کر ہم حاضر ہیں. ایٹیک اور کامیٹ کے حوالے سے بتاتی چلوں کہ یہ ایجوسافٹ پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کے دو نمایاں پروجیکٹس ہیں, جس میں گورنمنٹ ایلیمنٹری کالج, گورنمنٹ مرغزار ڈگری کالج اور گورنمنٹ فوارہ چوک ڈگری کالج کے کمپیوٹر ڈپارٹمنٹس بھی شامل ہیں. ہماری اس عید شو کے تمام پارٹیسپینٹس کا تعلق ایٹیک کالج, کامیٹ اور گورنمنٹ مرغزار ڈگری کالج کے کمپیوٹر ڈپارٹمنٹ سے ہے. پروگرام کا باقاعدہ آغاز حمدِ باری تعالیٰ سے کرتے ہیں اور یہ سعادت حاصل کر رہی ہیں گورنمنٹ مرغزار ڈگری کالج کی اسٹوڈنٹ مس افشاں فاضل. دل میں ہو یاد تیری گو شاید تنہائی ہو, دل میں ہو یاد تیری گو شاید تنہائی ہو, پھر تو خلوت میں عجب انجمن آرائی ہو, دل میں ہو یاد تیری کبھی ایسا نہ ہوا ان کے کرم کے صدقے, کبھی ایسا نہ ہوا ان کے کرم کے صدقے, ہاتھ کے پھیلنے سے پہلے نہ بھی کائی ہو, ہاتھ کے پھیلنے سے پہلے نہ بھی کائی ہو, دل میں ہو یاد تیری آج جو عیب کسی پر نہیں کھلنے دیتے, آج جو عیب کسی پر نہیں کھلنے دیتے, کب وہ چاہیں گے میری حشر میں رسوائی ہو, دل میں ہو یاد تیری ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو, ایک جھلک دیکھنے کی تاب نہیں عالم کو, وہ اگر جلوہ کریں کون تماشائی ہو, وہ اگر جلوہ کریں کون تماشائی ہو, دل میں ہو یاد تیری گو شائے تنہائی ہو, پھر تو خلوت میں عجب انجم